अवधनामा वॉइस एडिशन मोबाइल पर पाने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9336666184। नाज़रीन आदाब, 6 अगस्त 2020 मुताबिक 15 ज़िलहिज्जा के अवधनामा अखबार के साथ मैं मुसीर रज़ा आपका इस्तकबाल करता हूँ। राम मंदिर के भूमि पूजन की खबर सफ़े अव्वल की शाह सुर्खी करार पाई है। तफसील के मुताबिक मुल्क के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने राम मंदिर का संगे बुनियाद रखा। मिस्टर मोदी अयोध्या में मर्यादा पुरुषोत्तम राम के मंदिर में पूजा करने वाले मुल्क के पहले वज़ीर आज़म बन गए हैं। खबर के बॉक्स में आरएसएस के सरबराह मोहन भागवत का बयान शाये हुआ है, जिसमें उन्होंने भूमि पूजन पर खुशी का इजहार करते हुए कहा कि हिंदुस्तान को खुद कफील बनाने के लिए जिस खुद एतमादी की जरूरत थी उसका आज यहां से आगाज हो रहा है। दूसरी जानिब बाबरी मस्जिद के फरीक रहे इकबाल अंसारी का बयान है, जिसमें उन्होंने कहा है कि 9 नवंबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद अब मंदिर और मस्जिद का तनाज़े नहीं रहा, जिसे जो कहना है वो कहता रहे। इसी से मुत्तसिल कांग्रेस के सीनियर लीडर चचा अमीर हैदर की तरफ से मुबारकबाद शाये हुई है, जो उन्होंने मंदिर का संगे बुनियाद रखे जाने पर दी है। उन्होंने कहा, राम भक्तों की अयोध्या में राम मंदिर बनाने की देरीना ख्वाहिश पूरी हुई। उन्होंने मिस्टर नरेंद्र मोदी की अयोध्या जाकर राम मंदिर का संगे बुनियाद रखने की हिम्मत की तारीफ करते हुए कहा, मोदी जी ने साबित कर दिया कि वो पहले हिंदू है फिर वजीर आजम, और इस शेर के मानिंद नहीं है, साफ छुपते भी नहीं सामने आते भी नहीं। सफ़े की दूसरी अहम खबर लेबनान के दारुल हुकूमत बैरूत से है, जहां जोरदार धमाके में हलाकतों की तादाद 100 से तजावुज कर गई है और 4000 अफराद जख्मी हो गए हैं। जर्मनी के जियोलॉजिकल इदारे के मुताबिक बैरून में धमाके से 3.5 शिद्दत का ज़लज़ला महसूस किया गया है। राम मंदिर मॉडल पर मबनी तारीखी डाक टिकट का इजरा। खबर के मुताबिक अयोध्या की जमीन पर आज जिस डाक टिकट का इजरा हुआ उसकी कीमत 5 रुपए है। फिलहाल 5 लाख डाक टिकट शाये होने की खबरें मीडिया में आ रही हैं और ये डाक टिकट जल्द डाकघरों में दस्तयाब होंगी। कोरोना अपडेट के मुताबिक मुल्क में कोरोना से सेहतयाब होने वालों की शरह 67.19% होने से पहली बार फ़ाल केसेस में गिरावट आई है और उनकी तादाद अब 5,86,244 रह गई है। सेहत और ख़ानदानी फलाह बहबूद की मरकजी वजारत की जानिब से बुध के रोज जारी एदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में 51,706 अवाम सेहतयाब हुए हैं और 857 की मौत हुई है। इन खबरों के अलावा मरकज के जरिए सुशांत खुदकुशी मामले की सीबीआई जांच की सिफारिश कबूल किए जाने और महाराष्ट्र के साबिक वजीर आला और कांग्रेस के लीडर शिवाजी राव पाटिल के इंतकाल की खबरें भी सफ़े अव्वल का हिस्सा हैं। मज़ीद सामीन आदाब, मैं हूँ कहकशां इरफान लेकर हाजिर हूँ आपकी खिदमत में अवधनामा के सफ़े जहानुमा और अपना वतन की खबरें। सामीन, आलमी खबरों में पहली खबर तेहरान से है। अमरीकी वजीर खारजा माइक पोम्पियो ने एक बार फिर ईरान और चीन के दरमियान ताउन पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। ईरान और चीन के दरमियान इलाकाई ताउन पर रद्द अमल जाहिर करते हुए अमरीकी वजीर खारजा ने एक बार फिर ट्वीट किया है, जिसमें दावा किया गया है कि चीन का ईरान में दाखिला मगरबी एशिया के इस्तेहकाम को तबाह कर देगा। माइक पोम्पियो ने अपने बेबुनियाद बयानात का सिलसिला जारी रखते हुए कहा कि चीनी हुकूमत के जरिए ईरान को तिजारत और माली लेन देन की सहूलतों की फराहमी और असलहा तक रसाई के नतीजे में खित्ते के लिए खतरात में इजाफा होगा। अमरीकी वजीर खारजा ने मंगल के रोज फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू देते हुए भी चीन और ईरान के दरमियान 400 अरब डॉलर के मौजूदा दिफाई सौदे की मजम्मत करते हुए ईरान के साथ ताउन करने वाली चीनी कंपनियों पर पाबंदी लगाने की धमकी दी थी। ईरान के वजीर खारजा डॉक्टर मोहम्मद जवाद जरीफ ने अपने लिबनानी हम मनसब से टेलीफोन पर गुफ्तगू और इंसानी इमदाद पहुँचाने के लिए तेहरान की मुकम्मल आमादगी का ऐलान किया है। आलमी खबरों में अगली खबर स्पेन से है। स्पेन के ज़राए अबलाग में इस वक्त साबिक बादशाह रावन कार्लोस के बारे में शदीद क़यासाराइयां की जा रही हैं, जिन्होंने गुज़िश्ता पीर को मुल्क छोड़ने का ऐलान करके लोगों को हैरान कर दिया था। अगली खबर काबुल से है। अफगानिस्तान के सदर मोहम्मद अशरफ गनी ने पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों के अरकान को अमन मशावरती लोया जरगा में शिरकत के लिए तलब कर लिया है। आलमी खबरों में अगली खबर कतर से है। तामीरी व इस्लामी अदब की नुमाइंदा तंजीम हल्क़े अदब इस्लामी कतर के ज़ेरे एहतमाम जूम पर ऑनलाइन माहाना अदबी इजलास व मुशायरा बतारीख 9 जुलाई 2020 बरोज जुमेरात बवक्त 30:08 शब मुनाकिद हुआ। मसनद सदारत पर आलमगीर शोहरत के हामिल मारूफ सुखनवर जनाब इफ्तिखार रागिब बिराजमान थे, जबकि मेहमान खुसूसी की नशिस्त पर जनाब शफीक अख्तर और मेहमान एजाजी की नशिस्त पर हिंदुस्तान से मौलाना तनवीर शम्स साहब और सऊदी अरब से जनाब ताहिर बिलाल रौनक अफरोज थे। टिड्डी दल की रोकथाम से मुताल्लिक खबर से रियासती सफ़े का आगाज हुआ है। खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश के गन्ना और चीनी कमिश्नर संजय आरभूस रेड्डी ने बताया कि रियासत में गन्ने की फसल को टिड्डी दल से बचाने के लिए जिला इंतजामिया और महकमे के अफसरान ने
قابل تعریف کام کیا ہے، جس کی مدد سے گنے کی فصل خراب ہونے سے بچ گئی۔ روک تھام کے لیے 22 ٹیمیں اور 1034 اسپرے ٹینکر لگا کر 150 ہیکٹر میں محکمہ زراعت کے تعاون سے جراثیم کش دوا کا چھڑکاؤ کیا گیا۔ دوسری خبر کے مطابق وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے ضلع مجسٹریٹوں کو دریاؤں کی سطح پر نظر رکھنے کی ہدایت دی ہے اور کہا ہے کہ اس کی مسلسل نگرانی کے ساتھ ساتھ آس پاس سے گاؤں میں پانی بھرنے سے پہلے ہی منادی کرا کر لوگوں کو محفوظ ٹھکانوں پر پہنچایا جائے۔ باڑھ متاثرہ ضلعوں میں سرچ اور ریسکیو کے لیے NDRF، SDRF اور PAC کی کل 16 ٹیمیں تعینات کی گئی ہیں۔ عام آدمی پارٹی نے آکسیجن ٹیسٹ کے کیمپ لگائے۔ تفصیل کے مطابق امروہہ ضلع عام آدمی پارٹی نے دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال اور ممبر راجیہ سبھا سنجے سنگھ کی ہدایت پر ضلع بھر میں جگہ جگہ آکسی میٹر سے لوگوں کے آکسیجن سطح کی جانچ کی اور لوگوں سے باہمی فاصلوں کے ساتھ احتیاط رکھنے کی ضرورت پر زور دیا۔ افاق زبان سوسائٹی کے خط کا تذکرہ بھی اسی صفحے پر موجود ہے، جس میں سوسائٹی نے امسال بھی لاکھوں کروڑوں ہندوستانیوں کی آستھا کو دھیان میں رکھتے ہوئے حسین آباد ٹرسٹ کے شاہی زری اور دیگر جلوسوں کو اٹھوائے جانے کی اپیل کی ہے۔ گورنر ہاؤس میں بھومی پوجن اور مندر تعمیر کا کام شروع کیے جانے کے تاریخی موقع پر اتر پردیش کی گورنر آنندی بین پٹیل اور وہاں کے عملے کی دیپ روشن کرتے ہوئے تصویر صفحے کے دائیں جانب شائع ہوئی ہے۔ ان خبروں کے علاوہ اتر پردیش میں کورونا مریضوں کی تعداد 1 لاکھ سے زائد۔ وزیر اعظم مودی کے ایودھیا میں جے شری رام کے بجائے اپنے خطاب کا آغاز جے سیا رام سے کرنے کے حوالے سے ماہرین کا خیال ہے کہ شاید اب BJP اشتعال سے باہر آنا چاہتی ہے، اور سپا سپریمو کا بیان بھی اہم ہے، جس میں انہوں نے رام مندر کی تعمیر میں سپریم کورٹ کے کردار کو اہم بتایا ہے۔ معزز سامعین آداب، ایک بار پھر لے کر حاضر ہوں آپ کی خدمت میں اودھ نامہ کے صفحہ نمبر 7 اضلاع کی خبریں۔ ضلع کی خبروں میں پہلی خبر دیوبند سے ہے۔ ایودھیا میں رام مندر کے بھومی پوجن کو ہندو سماج نے تہوار کے طور پر منایا۔ کہیں پر رام بھکتوں نے سندر کانڈ کا پاٹ کیا تو کہیں پر رام چرت مانس کا اکھنڈ پاٹ کیا گیا۔ وہیں BJP دفتر میں کارکنان نے LED اسکرین لگا کر لائیو ٹیلی کاسٹ کے دوران رام کی تصویر کے سامنے دیپ جلا کر زبردست نعرے بازی بھی کی۔ حالات کی سنجیدگی کو دیکھتے ہوئے انتظامیہ نے دیوبند میں خاص احتیاط برتتے ہوئے دیوبند کو 6 سیکٹروں میں تقسیم کر ڈرون کیمروں کے ذریعے شہر کی نگرانی کی اور فلیگ مارچ بھی نکالا گیا۔ اگلی خبر بارہ بنکی سے ہے۔ سماجوادی اقلیتی سبھا کے ریاستی سیکریٹری محمد منصور خان نے ایک پریس ریلیز جاری کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ دنوں فتح پور بارہ بنکی ضلع میں عید الاضحیٰ اور رکشا بندھن کا تہوار منایا گیا، جس میں ضلع انتظامیہ کافی مستعد نظر آئی اور ضلع انتظامیہ کی کاوشوں سے ہی پورے ضلع میں پرامن ماحول میں یہ دونوں تہوار منائے گئے۔ اس موقع پر ضلع انتظامیہ قابل مبارکباد ہے۔ ضلع کی خبروں میں اگلی خبر علی گڑھ سے ہے۔ ماہر اقبالیات ممتاز محقق و ناقد اور سینٹر آف ایڈوانس اسٹڈی شعبہ اردو کے کوارڈینیٹر پروفیسر سید محمد ہاشم کو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی نے فارسی زبان و ادب میں جاوید نامہ کا تنقیدی مطالعہ کے موضوع پر PhD کی ڈگری تفویض کی ہے۔ یہ PhD ان کو حال ہی میں شعبہ فارسی AMU کے زیر اہتمام آن لائن وائوا مکمل ہو جانے کے بعد دی گئی۔ اگلی خبر شاہجہاں پور سے۔ سوشل میڈیا پر سائبر ٹرولنگ اور گستاخانہ تنقید و تبصرے نے ملک کی مشہور شخصیات خصوصاً خواتین کو تکلیف دی ہے۔ ان خطرات سے بچنے کے لیے حکومت کو ثالثی کی ذمہ داری سے متعلق قوانین کو نافذ کرنا چاہیے، متاثرین کو ڈرنا نہیں چاہیے اور عوامی فورم پر اپنے ان مسائل پر پوری شدت کے ساتھ بحث کرنا چاہیے۔ یہ بات سپریم کورٹ کے نوجوان وکیل طارق خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ اضلاع کی خبروں میں اگلی خبر کانپور سے ہے۔ ایودھیا میں رام مندر بھومی پوجن کو لے کر مسلم رہنماؤں میں تشویش پائی جا رہی ہے۔ تعلق سے بابری مسجد ایکشن کمیٹی کے تاسیسی رکن ابو البرکات نظمی نے اس پر افسوس ظاہر کیا ہے۔ انہوں نے مسلمانوں سے صبر اور ہمت سے کام لینے کی اپیل کی ہے۔ خبر مظفر نگر سے ہے۔ اتر پردیش میں مستقل وکلا کی ہلاکت کے خلاف ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے ذریعے آج نگر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے DM آفس پر احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ کے نام ایک میمورنڈم پیش کیا گیا۔ ضلع کی خبروں میں اگلی خبر مئو سے ہے۔ اتر پردیش کے ایودھیا میں رام مندر کا سنگ بنیاد رکھا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی ایودھیا پہنچ چکے ہیں۔ وہیں اس معاملے کو مسلم دانشوروں کا کہنا ہے کہ یہ خالص سیاسی پروگرام ہے، جس کے ذریعے مذہبی جذبات کو ہوا دے کر فائدہ اٹھانے کی بنیاد تیار کی جا رہی ہے۔ انجمن غنچہ مظلومیہ کے نائب صدر حسن یعقوب کے ارسال کردہ تعزیتی بیان سے شہر نامے کا آغاز ہو رہا ہے۔ خبر کی تفصیل اس طرح ہے۔ تھی جان روح جس کی عزادار یہ حسین، وہ سوگوار شاہ شہیداں چلا گیا۔ ہر شخص کو ایک دن دار فنا سے ملک قضا کی طرف کوچ کرنا ہے۔ بعض جانے والے اپنی یادوں کے ایسے روشن و تابناک نقوش چھوڑ جاتے ہیں جن کی چمک کبھی ختم نہیں ہوتی ہے۔
ایسے ہی افراد میں ہمارے ضمیر حسن مرحوم تھے، جن کی گوناگون صفات و خوبیاں خصوصاً عزائے حسین کے سلسلے میں ان کی ناقابل فراموش خدمات ان کے تمام وابستگان کو تعمر رلاتی رہے گی۔ والد محترم حیدر یعقوب ولی لکھنوی کا یہ شعر ان کی زندگی کی عکاسی کرتا ہے۔ ایک دن سب کو زمانے سے گزر جانا ہے، حب حیدر میں جو مر جائے وہی دانا ہے، اپنا غم بھول کے رو لو غم سرور میں ولی، اصل خوشنودی زہرا یہی نذرانہ ہے۔ مرحوم ضمیر حسن انجمن غنچہ مظلومیہ کے بنیادی ستون تھے۔ وہ انجمن کی تعمر بے لوث خدمات انجام دیتے رہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ ہر انجمن کی حوصلہ افزائی فرماتے تھے۔ کوشش یہ رہتی تھی کہ عزائے امام مظلوم میں روز بروز اضافہ ہوتا رہے۔ آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہے، مگر دنیا نوحقانی اور صاحب بیاضی میں ان کی ہمیشہ کمی محسوس کی جائے گی۔ ان کے سانحہ ارتحال پر بزم شعر و ادب میں اندھیرا ہے، صاحب بیاضی کی دنیا نوحقنا ہے، انجمن ہائے ماتمی کے درمیان ماتم برپا ہے۔ ہاں، اگر انجمن غنچہ مظلومیہ سے متعلق بات کی جائے تو مرحوم انجمن کے بانیان میں سے تھے۔ جانثار انجمن بہت کامیاب دھنساز، خوش گلو، سوز و سلام کے ماہر اور نوحہ خوانی کے استعارہ تھے ضمیر حسن صاحب۔ عزائے لکھنؤ کا اہم حصہ تھے۔ مرحوم اکیلے نوحہ خوانی کے موجد تھے۔ انہوں نے مشہور نوحہ خون میں ڈوبا سے اپنی پہچان بنائی اور یہ نوحہ وہ اکیلے پڑھتے تھے۔ تاحیات انہوں نے انجمن کی شان بڑھائی۔ دوران حیات وہ جناب حیدر یعقوب، انور رائے بریلی، ذکی حسین، راجہ احمد زیدی، بھولے نواب اور انجمن کے ہر افراد کی آنکھوں کا تارا رہے۔ ہائے ضمیر بھائی، اب 8 ربیع الاول کے علم میں ہر فرد کی نگاہ آپ کو تلاش کرے گی۔ اس مخلص خادم ازا کو جوار رحمت میں جگہ دے اور جملہ وابستگان اور خاندان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ آخر میں مرحوم ضمیر حسن کے پسندیدہ شعر سے ان کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، جو اس طرح ہے: انور یہ آرزو ہے زباں پر ہو یا حسین، جب جام زندگی کا چھلکتا دکھائی دے۔ مولانا سید ابن حیدر قبلہ مرحوم کے انتقال پر خورشید رضا فتح پوری اور علی ہاشم کا تعزیتی بیان شائع ہوا ہے۔ خورشید رضا اپنے بیان میں کہتے ہیں: مخفف اور مسجع تقریر میں جملوں کی تراکیب اور بندش الفاظ ایسی مسحور کن ہوتی تھی کہ سامنے سب دھنتے رہ جاتے تھے۔ ان کے جملے کانوں میں رس گھولتے رہتے تھے۔ عقائد و مسلمات اور واقعات اسلامی اس لطیف و کیفیت سے بیان فرماتے تھے کہ خشک سے خشک موضوع میں بھی لطافت و جاذبیت پیدا ہو جاتی تھی۔ علی ہاشم نے اپنے بیان میں مولانا کی رحلت کو ایک عظیم دینی، علمی اور قومی خسارے سے تعبیر کیا ہے۔ بابری مسجد معاملے میں کلیدی ملزمین کے ٹرائل پر 31 اگست کو فیصلہ متوقع۔ خبر کے مطابق ایڈوکیٹ ابھیشیک رنجن، جو کہ اڈوانی، جوشی اور کلیان سنگھ کے وکیل ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ اب کارروائی فیصلہ کن مرحلے میں ہے۔ CRPC کی دفعہ 313 کے تحت بیان ریکارڈ کے بعد دفاع ایک بار پھر ضرورت کے بقدر گواہوں سے سوال کرے گا۔ سپریم کورٹ نے اس معاملے میں حتمی فیصلے کے لیے 31 اگست کی تاریخ مقرر کی ہے اور اسی کے تحت سماعت جاری رہے گی۔ ان خبروں کے علاوہ اہم اطلاعات کے مطابق کانگریس کے سینئر لیڈر پرمود تیواری اور اتر پردیش اسمبلی کے اسپیکر ہردے نارائن دکشت نے رام مندر کا سنگ بنیاد رکھے جانے پر مبارکباد پیش کی ہے۔ اودھ نامہ کا پورا اخبار تفصیل سے پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com پر وزٹ کریں۔ اور اب پیش ہے اودھ نامہ میں شاہ مضامین کا تعارف۔ ادارتی صفحے پر ڈاکٹر سلیم خان کا مضمون امرناتھ سے ایودھیا تک شائع ہوا ہے۔ اس مضمون میں مقالہ نگار نے کشمیر کی امرناتھ یاترا، آرٹیکل 370 اور موجودہ حکومت کی سیاست پر تبصرہ آرائی کی ہے۔ راہ مشکل ہے مگر منزل دور نہیں، یہ عنوان ڈاکٹر مشتاق احمد کے مضمون کا ہے، جو ادارتی صفحے کا دوسرا مضمون ہے، جس میں آپ لکھتے ہیں: موجودہ دور پریشانی اور زندگی و موت کے تماشوں کے درمیان ایک ایسی خبر بھی آئی ہے جو دل کو ذرا سکون دینے والی ہے، بالخصوص اقلیت مسلم طبقے کے لیے امید کی کرن لے کر آئی ہے۔ حال ہی میں بہار پبلک سروس کمیشن پٹنہ کے زیر اہتمام منعقد 64ویں BPSC تحریری امتحان کا نتیجہ سامنے آیا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ اس امتحان کے نتائج کی بنیاد پر بہار کے ایڈمنسٹریٹو سروس کے لیے امیدواروں کا انتخاب ہوتا ہے۔ ماضی میں اس اہم امتحان کی طرف مسلم طبقے کی توجہ کم رہی ہے، جس کی وجہ سے کامیاب امیدواروں میں مسلم نمائندگی کم رہی، لیکن حالیہ برسوں میں یہ خوشگوار اضافہ ہوا ہے کہ مسلم طبقے کی نمائندگی بھی بڑھی ہے اور بالخصوص مسلم لڑکیوں کی حصہ داری میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ صفحے کا آخری مضمون عظمت علی کا کرونا اور اقتصادی بحران ہے، جس میں وہ لکھتے ہیں: کرونا ملک کے اقتصادیات کے لیے بڑا خطرہ بن کر سامنے آیا ہے۔ ان لاک میں کوئی خاص ذرائع کھلے نہیں ہیں۔ اس وقت نقل مکانی کے بیشتر وسائل موقوف ہیں۔ ریلوے اور ہوائی جہاز سمیت دیگر وسائل آمدنی پر بھی تالے لٹکے ہوئے ہیں، جو ایک عظیم خسارے کی صورت اختیار کر چکا ہے۔ صرف مارچ اور اپریل میں ملک میں سیاحتی نقصان تقریباً 15,000 کروڑ یعنی $2.1 بلین رہا ہے۔ ماہرین کی رائے ہے کہ آزادی کے بعد سب سے بڑی اقتصادی گراوٹ کورونا کی وجہ سے ہوئی ہے۔
अदब ज़िंदगी का पहला मजमून सग़ीर इफ्राहीम की प्रेमचंद शनासी करार पाया है। डॉक्टर प्रदीप अपने इस मकाले में रकम तराज है। डॉक्टर सग़ीर इफ्राहीम जो ख़ुद भी अफसाना निगार हैं और अदबी महफिलों में फ़िक्शन की तनक़ीद और प्रेमचंद शनास की हैसियत से काफ़ी मकबूल और मशहूर है। उनकी प्रेमचंद शनासी की मकबूलियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि मौसूफ़ की पहली किताब प्रेमचंद एक नक़ीब के अब तक कई एडिशन मंजर आम पर आ चुके हैं। इस किताब का हिंदी तर्जुमा 1996 में मंजर आम पर आया। प्रेमचंद अदबियात के हवाले से प्रेमचंद एक नक़ीब काफ़ी मानाखेज किताब है, जिसमें उन्होंने प्रेमचंद और उनकी कहानियों को मुख्तलिफ ज़ावियाए निगाह से देखा है और परखा है। किरदारों को भी इस शक्ल में पेश किया है जिनको देखने और समझने में अक्ल व फ़हम अब तक कासिर थी। सलमान अब्दुल समद का मजमून, प्रोफेसर मनाजिक हरगानवी का लम्स लम्स शबनमी नावल और मोहम्मद अलीम इस्माइल के अफसाने की दूसरी किस्त रिजेक्ट के अलावा हालात हाजरा पर इंजीनियर मोहसिन नकवी के मंजूम ख़तात और वासिफ फारूकी की नज़्म 5 अगस्त 2020 भी इसी सफ़े पर शाये हुई है। कौमी तालीम के मरकज़ी वज़ीर रमेश पोखरियाल निशंक के मजमून किताबें ना कि बंदूक की गोलियाँ से अवधनामा के सफ़े 6 का आगाज़ हो रहा है। मजमून का एक इक़्तिबास इस तरह है। गुज़िश्ता बरस ये बात मुशाहिदे में आई कि स्कूलों और तालीमी इदारों को नज़र आतिश किए जाने के वाक़यात अब मादूम हो चुके हैं। बच्चे, असातिज़ा और तालीमी इदारे नए माहौल में नई जिम्मेदारियाँ उठाने के मुश्ताक़ हैं। रियासत और मरकज़ में तालीमी इको निज़ाम ने चुनौतियों को मौक़े में बदलने का अज़्म किया है। इसके लिए जम्मू कश्मीर और लद्दाख में हर बच्चे के लिए उम्दा मसावी तालीम और रसाई को यकीनी बनाया जा रहा है। नौ तश्कील शुदा मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों को देख कर काफ़ी गर्म जोश और मुश्ताक थे और उन्होंने हुकूमत की पॉलिसियों और वादे के तई अज़हद एतमाद जताया, यानी उन्होंने वादी में तरक्की पर मुर्तकिज़ हिकमत अमलियों का खैर मकदम किया। दूसरा मजमून प्रोफेसर असलम जमशेदपुरी का रियाज आदिल की खिदमत पर है। वो लिखते हैं, सर सैयद अलैहिर्रहमा ने कौम की तालीमी और समाजी हालत के पेश नज़र जो तहरीक चलाई थी वो दूर रस नताइज की ज़ामिन थी। इसी तहरीक का नतीजा न सिर्फ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है बल्कि 19वीं सदी के अवाखिर और 20वीं सदी के अवाइल में शुमाली हिंदुस्तान में कायम होने वाले सैकड़ों तालीमी इदारे हैं जिनसे इल्म व फ़न का फ्यूज़ अब तक जारी है और हर रोज़ नए चिराग रोशन हो रहे हैं। सर सैयद अहमद खां की तहरीक को अपना मकसद हयात बनाने और मौजूदा अहद में कौमी तहरीक शुरू करने वाले ऐसे अफराद में मजीदिया मॉडल स्कूल का क़याम करने वाले मोहतरम रियाज आदिल का भी शुमार होता है। उन्हें सर सैयद का सच्चा जानशीन कहा जाए तो गलत ना होगा। आखिरी तहरीर की शक्ल में खुर्शीद रज़ा फतेहपुरी के मजमून खाने काबा की तारीखी अजमत व हुर्मत की दूसरी ख़ित शाये हुई है। घर बैठे ही करते हैं दुनिया का नजारा, हम पढ़ते हैं सवेरे जब अखबार अवधनामा। शुक्रिया।